أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي على في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال بار المسموكات داح المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبح قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على سيد أسر ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا سلسلہ آیات پر جو اس آئے واقعی ہدایہ سے مسلسل ہے اکیسویں تاریخ کو بشرط حیات انشاءاللہ گفتگو کریں گے. جس آیت کو آج آپ کے سامنے پڑھا گیا یہ سلسلے کی آیت ہے اور وہی سلسلہ جس کو کل آپ سن رہے تھے کہ اذا قرأت القرآن جعلنا بینک و بین الذین لا یؤمنون بالآخرۃ حجاب مستورا. جب تم قرآن کو پڑھتے ہو تو تمہارے اور آخرت کو نہ ماننے والوں کے درمیان ہم ایک حجاب ڈال دیتے ہیں کہ وہ کچھ بھی سمجھ نہیں سکتے ہیں تمہارے مدعا کو، تمہارے مقصد کو، تمہارے تبلیغ کے مقامات کو وہ پہچان نہیں سکتے. سلسلے میں ارشاد ہوا کہ یہ جو آخرت پہ ایمان نہیں لاتے ہیں
اس سلسلے میں کچھ آیتیں ہیں، وہ کسی نشانی پر بھی ایمان نہیں لاتے، ہم نے بہت سی نشانیاں بہت سے انبیاء کے ساتھ بھیجی، یہاں تک کہ ہم نے سمود کو ناقہ عطا کیا مگر اس کے باوجود انہوں نے ظلم کیا اور ہم نے اپنے عذاب کو ان کے لیے دردناک بنا دیا۔ اس کے بعد یہ آیت ہے وَإِذْ قُلْنَا لَكَ، اور یاد کرو جب ہم نے تم سے کہا تھا، اِذْ قُلْنَا لَكَ اِنَّا رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ، کہ تمہارے رب نے احاطہ کر رکھا ہے پوری انسانیت کا، تمہارا رب محیط انسانیت پر، ان کے عروج و زوال، ان کے اقبال و ادبار، ان کے قلب کے کیفیات، ان کا سر و علن، ان کی خواب و بیداری، وہ کیا چھپا رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں، یہ سب کچھ ہم سے پوشیدہ نہیں، ہم ہر چیز کو جانتے ہیں۔ اس قلنا لکا ان ربک احاط بالناس، یاد کرو جب ہم نے تم سے کہا تھا کہ تمہارے رب نے انسانیت پر احاطہ کیا ہے، نو انسانی کو گھیر لیا ہے۔ وما جعلنا الرؤیا التی اریناک الا فتنة للناس، اور ہم نے جو تم کو رؤیا دکھلایا، تم نے جو خواب ہمارے حکم سے دیکھا، جس خواب کو ہم نے دکھلایا، ارینا کا رویا خواب تم نے دیکھا دکھلایا ہم نے، وما جعلنا الرؤیا التی ارینا کا الا فتنة للناس، ایک امتحان ہے، ایک بلا ہے انسانیت کے لیے۔ وَالشَّجَرَةَ الْمَلْعُونَةَ فِي الْقُرْآنِ، اور یہ ایک شجر ملعونہ ہے قرآن میں، ایک شجر ملعونہ ہے قرآن میں جو رحمت سے دور ہے۔ نُقَوِّفُهُمْ، ہم ان کو ڈرا رہے ہیں، ہم ان کو ڈرا رہے ہیں اور ان کو سمجھانا چاہتے ہیں، لیکن صورتحال یہ ہے کہ وما یزید الا طغیانا کبیرا، اضافہ وہیں ہو رہا ہے جہاں طغیان کبیر ہے، جہاں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وہ بڑی سخت سرکشی پر آمادہ ہیں۔ طغیان سرکشی، طغیان بغاوت، وہ بہت بڑی سرکشی پر آمادہ ہیں۔ یہ آئے وفی ہدایہ بنی اسرائیل کی اس لیے مہم ہے کہ ناقہ ثمود کا تذکرہ ہے، ناقہ ثمود پر ظلم کا تذکرہ ہے، اور اس کے بعد یہ گفتگو ہے۔ پہلے اس آیت کے متعلق ایک عجیب و غریب حقیقت ہے جو پیش نظر رہے، وہ یہ ہے کہ اس آیت کی جتنی ترکیبیں ہیں یہ قرآن مجید میں ان کو پھر دہرایا نہیں گیا۔ جتنی ترکیبیں، قلنا لکا پورے قرآن میں کہیں نہیں ہے، یہ اسی مقام پہ ہے سوا ایک جگہ کے، قرآن میں پھر کہیں نہیں ہے۔ وَإِذْ قُلْنَا لَكَ، ہم نے تجھ سے کہا تھا، یعنی اس کی اہمیت دیکھتے جائیے۔ وَإِذْ قُلْنَا لَكَ، یہ پورے قرآن میں، اور پھر اِنَّا رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاس، یہ احاطہ بالناس پورے قرآن میں نہیں ہے،
کہ تیرے رب نے احاطہ کیا ہے انسانیت پر، پورے قرآن میں. رؤیہ التی اریناک پورے قرآن میں نہیں ہے کہ ہم نے تجھ کو جو خواب دکھلایا، جو خواب دکھلایا تجھے، یہ پورے قرآن میں نہیں ہے. اور پھر اس کے بعد شجر ملعونہ، یہ ایک ہی منزل ہے جہاں اس لفظ کو آپ پائیے گا، اس کے علاوہ پورے قرآن میں پھر اس لفظ کو نہیں دہرایا گیا. اور اس کے بعد آخری تکلیف طغیاناً کبیرہ، یہ اسی آیت میں ہے. اس کے علاوہ طغیان کو کبیر کے ساتھ کسی مقام پر ترکیب دے کر قرآن مجید میں استعمال نہیں کیا گیا. تو اب اس سے پتا چلا کہ یا کمال عطا پر، یا کمال عطا پر الفاظ کو دہرایا نہیں جاتا، یا کمال غضب پر الفاظ کو دہرایا نہیں جاتا. کمال عطا، کمال عطا وہ چھوٹا سورہ جس میں پانچ لفظ اور پانچ لفظوں کو پھر پورے قرآن میں نہیں دہرایا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا آتینا کل کوثر، پورے قرآن میں پھر آتینا نہیں ہے، پورے قرآن میں آتینا نہیں ہے، پورے قرآن میں کوثر نہیں ہے. نعرہ تکبیر، الف عین تو یہ نون الف ہم نے تجھ کو عطا کیا، آتینا کا پورے قرآن میں دوبارہ نہیں ہے. پھر اسی طرح سے کوثر دوبارہ نہیں ہے، انا آتینا کل کوثر. اور پھر اس کے بعد یہ ترکیب ونہر، یہ قرآن میں نہیں ہے، یہ تیسرا لفظ. اب اس کے بعد تیسری آیت کے دو لفظ، وہ دو لفظ بھی پورے قرآن میں نہیں ہے. ان شان اکا ہوا لفتر، شان اکا کو پھر نہیں دہرایا، ابتر کو پھر نہیں دہرایا. تیرا دشمن دم بریدہ ہے، تیرا دشمن دم بریدہ ہے. تو آپ نے دیکھا سورہ کوثر کی تین آیتوں کی پانچ کے پانچ اہم لفظ، پانچ اہم ترکیبیں، ان کو قرآن نے پھر نہیں دہرایا. عطا کا ذکر بہت آیا، بہت آیا، مگر آتینا کا کہیں نہیں ہے. عطا کی باتیں بہت سی ہوئیں لیکن کوثر کو پھر نہ دہرایا، اس لیے کہ موتی سخی ہے، موتی غنی ہے، دے کے تذکرہ نہیں کرتا. ایک مرتبہ دیتا ہے تو بار بار تذکرہ نہیں کرتا کہ ہم نے کوثر دیا، کوثر دیا، کیوں تذکرہ کرے، وہ غنی ہے. اور پھر اسی طرح مقام عتاب میں ایک مرتبہ فیصلہ کر دیا کہ تیرا دشمن دم بریدہ ہے، تو پھر نہ دشمن کے تذکرے کی ضرورت ہے، نہ اس کے ابتر ہونے کو دوبارہ دہرانے کی ضرورت ہے، فیصلہ ہو گیا. وہ ہزار ربوں کا تیرے رب نے فیصلہ کر دیا. تو بالکل اسی طرح یا عطا میں، یا کمال عطا میں، یا کمال عتاب میں، یہ خاص بلاغت قرآن ہے کہ پھر لفظوں کو دہرایا نہیں جاتا. اس کے لیے بڑے گہرے مطالعے کی ضرورت ہوتی ہے قرآن مجید کے، اور شروع سے آخر تک دیکھنا پڑتا ہے کہ کس مقام پر پھر یہ لفظیں آئی ہیں. چنانچہ اب ہم واپس جائیں آیت پر. قلنا لکا نہیں ہے، اور احاطہ بالناس نہیں ہے، احاطہ کیا. بالکل اسی طرح رؤیہ التی اریناک، جو خواب ہم نے تجھ کو دکھلایا، وہ کہیں تذکرے میں نہیں ہے. اور پھر اس کے بعد شجرۃ الملعونہ اور طغیان کبیر، یہ قرآن میں کسی اور مقام پہ نہیں. شجرہ ہے جس پہ اب ہم بحث کریں گے، ظاہر ہے کہ محل بحث وہی ہے، اور آج بھی، کل اور پرسوں تینوں دن کے لیے یہ بڑا اہم موضوع ہے. میں شاید ختم نہ کر سکوں گا اپنے مختصر سے وقت میں، اور یہ تین گھنٹوں کا وقت ہے میرے پاس، میں شاید اس آیت کو ختم نہ کر سکوں گا. بہرحال آئیے ایک اور اہم امر جس کی طرف آپ کی توجہ ضروری ہے.
ما جعلنا الرؤيا التي اريناكا، جو خواب ہم نے تم کو دکھلایا، خدا جس خواب کو دکھلائے، اب اس کی تعبیر کیا ہے؟ بھئی آپ خواب دیکھیں تو تعبیر ڈھونڈیں، وہاں جو خواب ہے رویائے صادقہ ہے نا، جو خواب دیکھا سچا دیکھا، کسی کو خواب میں رحمت والا پایا تو رحمت والا، کسی کو خواب میں لعنت والا پایا تو لعنت والا. دیکھیں تو ایسی منزل پر نبی کا خواب ہے، اور پھر ارشاد ہوتا ہے ارینا کا، یعنی اس تحدید کو دیکھیں، ہم نے دکھلایا، ہم نے دکھلایا، ہم نے دکھلایا یہ خواب، رویائے نبی، رویائے صادقہ. حضرت یوسف نے بھی یہ خواب دیکھا تھا، حضرت یوسف نے بھی یہ خواب دیکھا تھا. اور بھی پیغمبروں کے تاریخ قصص میں، واقعات میں تذکرہ ہے کہ کہاں کہاں کس کس نے خواب دیکھا، مگر پیغمبر کے اس خواب پر جو مفسرین کی حیرانی ہے، اور جو مفسرین نے کروٹیں بدلی ہیں، وہ دیکھنے کے خاطر، یعنی ایسا معلوم ہوتا ہے کہ مفسرین کے تلووں سے لگی تھی. اور عالم یہ ہے کہ ہر ایک اپنی گلو خلاصی کی کوشش کر رہا ہے کہ کیسے بچ کے نکلے آئے تھے. پہلی توجیہ یہ کہ خواب دیکھا تھا، اور یہی خواب دیکھا تھا جس کو معراج کہتے ہیں، یعنی سورہ بنی اسرائیل سے آغاز ہے، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام، اور یہ احمدی مفسر کا فیصلہ ہے کہ وہ معراج خواب کے عالم میں ہوئی، اور رسول نے یہ سب کچھ جو دیکھا خواب میں دیکھا، اور یہ وہی خواب. اور اس کے بعد شجر ملعونہ پہ آئے تو کہا وہ جہنم میں ایک درخت ہے جس کو شجر زقوم کہتے ہیں، اس کو نبی نے دیکھا تھا. نہیں، آپ دیکھیں کہ پورے معراج کا خلاصہ، خواب دیکھا تو خواب میں نہ آسمانوں کا تذکرہ ہے، نہ انبیاء کا تذکرہ ہے، نہ ابراہیم خلیل کا تذکرہ ہے، نہ انبیاء اولو العزم کا تذکرہ ہے، نہ ملائکہ سے گفتگو ہے، نہ 50 رکعت وقت کی نمازوں کو 5 وقت تک کم کرنے کا تذکرہ ہے، کوئی تذکرہ نہیں ہے بجز اس کے کہ وہ شجر زقوم کو دیکھا تھا. اور اس کے بعد اب وہاں سے کا یہ ایک آیت ہے، یہ ایک آیت ہے جو معجزہ نہیں ہے، مگر فقط اس لیے کہ کافر ڈریں کہ پیغمبر نے دیکھا ہے، پیغمبر نے دیکھا ہے ایک شجر کو، اور جو انتہائی تکلیف دہ ہوگا، انتہائی پریشان کن ہوگا، اور اسی سے غذا دی جائے گی. بہرحال یہ ایک توجیہ مسلسل ہم نے دیکھی. تو خواجہ عبداللہ انصاری کے سارے کلمات کا خلاصہ یہی ہے، مولانا محمد علی کی تفسیر میں یہی ہے، اور ظاہر ہے کہ تفاسیر عامہ میں تقریباً یہی ہے کہ یہ خواب معراج. اب اس کے بعد ایک اور توجہ، وہ یہ کہ خواب دیکھا پیغمبر نے، خواب دیکھا پیغمبر نے، معراج کے بعد دیکھا، معراج کے بعد دیکھا، اور یہ دیکھا کہ دشمنان دین اور دشمنان اسلام پیغمبر کو پریشان کر رہے ہیں، اذیت پہنچا رہے ہیں، تو یہ ارشاد فرمایا گیا کہ یہ لوگ رحمت سے دور ہیں، اور ہم ان کو ڈرا رہے ہیں، اور یہ ایمان نہیں لائیں گے، اور یہ طغیان کبیر تک جائیں گے. اب اس کے بعد جو توجیہ ابن عباس نے کی، جو تفسیر عمار یاسر نے کی، جو تفصیل ابو ذر سے ملی، جو تاویل ائمہ سے ملی، اور جس کے متعلق
مستقل ایک روایت موجود کہ خواب میں پیغمبر اسلام نے معراج کے بہت بعد یہ دیکھا کہ ان کے منبر پر مسلسل کچھ لوگ چڑھ رہے ہیں اور اتر رہے ہیں. یہ خواب دیکھا اور افسردہ ہوئے اس لیے کہ میں نے احتیاط کی یہ کہنے کے لیے کہ کن کو دیکھا منبر پہ چڑھتے اترتے ہوئے, اس لیے کہ پیغمبر نے وہ تذکرہ انسانوں کا نہیں کیا ہے, کہ میں نے ایک جنس کو دیکھا کہ وہ منبر پر چڑھتی اور اترتی ہے. تو پیغمبر افسردہ ہو گئے. میں آپ کو یاد ہے کل کی تقریر میں منبر کا تذکرہ کر رہا تھا کہ منبر پہ کون کہاں بیٹھتا تھا. امیر المومنین کے لیے بھی میں نے بتلایا آپ کو کہ امیر المومنین سے جب یہ کہا گیا کہ آپ وہاں کیسے بیٹھ گئے, تو امیر المومنین نے کہا میں کسی اور کا جانشین ہوتا تو اس کی جگہ پہ بیٹھتا, میں تو نبی کا جانشین ہوں اس لیے میں نبی کی جگہ پہ بیٹھا ہوں. یہ اس لیے میں نے عرض کیا تھا کہ آپ کو ممبر کی پوری تاریخ یاد ہو. اس ممبر کے لیے بڑی بڑی کوششیں ہوئیں کہ کسی صورت مدینے سے اس کو شام لے کے چلے جائیں, مدینے سے شام لے کے جائیں. چنانچہ مروان ابن حکم کو خاص طور پہ یہ احکام امیر شام کی طرف سے ملے تھے کہ مدینہ رسول سے ممبر رسول کو کسی صورت شام بھیج دو تاکہ تبرک کے طور پر بھی رہے, اور پھر یہاں جو بھی دارالخلافہ ہے امیر ہو اور صدر حکومت ہو وہ اسی ممبر پہ بیٹھا کرے تاکہ دنیا کو معلوم ہو کہ رسول کے ممبر پہ ہے, رسول کے ممبر پہ ہے. یعنی اب دنیا کو ضد یہ تھی کہ یہ ممبر ہمارے پاس آئے. مگر عجیب اتفاق یہ ہے کہ ساری کوششوں کے باوجود اس ممبر کو اپنی جگہ سے ہٹایا نہ جا سکا, یہاں تک کہ جب مستقل طور پر بعد میں بادشاہوں نے چاہا کہ اب اس کو ہمیشہ کے لیے ختم ہی کر دیں, تو آپ کو یہ تاریخ کا عجیب واقعہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ 354 ہجری میں ایکائک مسجد میں آگ لگی اور یہ ممبر جل گیا. 354 ہجری میں ممبر رسول مدینے میں جل گیا, جلایا کسی نے نہیں ہے, آگ لگی اور جل گیا. یعنی اس کے بعد پھر کسی نے ممبر کو نہیں دیکھا. اب 354 کا سن میرے لیے کوئی خاص ذکر کے قابل نہیں کہ اس کی تفصیل دوں, مگر ایک بات یاد رکھیے کہ یہ وہ ابتدائی زمانہ ہے غیبت کبریٰ کا, ابتدائی زمانہ ہے غیبت کبریٰ کا کہ اب صاحب ممبر نہیں ہے اس لیے ممبر کی بھی ضرورت نہیں ہے. اب صاحب ممبر نہیں ہے اس لیے ممبر کی بھی ضرورت نہیں ہے. تو اس ممبر پر رسول نے یہ دیکھا, ممبر رسول سے بڑی نزدیکی رکھتا ہے اور رسول ممبر سے بڑے متعلق رہے ہیں. یعنی رسول ایسا سمجھتے تھے کہ اللہ کے سارے پیغام میں نے اسی ممبر سے سنائے ہیں اس لیے اس کی حفاظت لازم. اور خواب میں یہ دیکھا کہ اس پہ مسلسل کوئی چڑھ رہا ہے اتر رہا ہے, تو ارشاد فرمایا کہ ہم نے تم کو دکھلایا وہ خواب. ما جعلنا الرؤیا التی اریناک, ہم نے تم کو دکھلایا, تم نے اس خواب کا اعلان کر دیا. انسانوں کے لیے محل امتحان ہے کہ اب اگر کوئی پیغمبر کے خواب کی تصدیق کر دے اپنے عمل سے, اب کوئی پیغمبر کے خواب کی تصدیق کر دے اپنے عمل سے, تو ظاہر ہے کہ آیت کا مفاد اور آیت کی مراد وہی مکمل ہو, جو آیت کا مفاد ہے وہی مکمل ہو. تو اب پھر واپس آئیں, ما جعلنا الرؤیا التی اریناک, ہم نے جو خواب تجھ کو دکھلایا, جو خواب تجھ کو دکھلایا. اول تو یہ کہ نبی کے لیے خواب و بیداری ایک ہے, نبی کے لیے خواب و بیداری ایک ہے. اس کے لیے یگانہ نے عجیب مطلب کہا تھا
جنہیں ذوق حضوری خواب و بیداری میں حاصل تھا، جنہیں ذوق حضوری خواب و بیداری میں حاصل تھا، خداوندہ وہ آنکھیں کون سی تھیں، کون سا دل تھا؟ جنہیں ذوق حضوری خواب و بیداری میں حاصل تھا، خداوندہ وہ آنکھیں کون سی تھیں، کون سا دل تھا؟ تماشا گاہ حیرت میں کہاں کا تو کہاں کا میں، یہی کچھ تھا کہ آئینے سے آئینہ مقابل تھا۔ تو آئینے کے مقابل میں آئینہ آیا، اور وہ جو تجلی وہاں ہوئی، اس تجلی کو نبی نے قبول کیا، پردہ رکھا خواب کا، پردہ رکھا خواب کا، کہ جن کے عمل میں تعبیر پنہاں ہیں وہ ہوشیار ہو جائیں، وہ ہوشیار ہو جائیں، اور یہ نہ سمجھے کہ پیغمبر نے اپنے ذاتی تعلقات کی بنا پر یہ خواب دیکھا ہے، یا جن سے ناراض ہیں، جن سے خوش نہیں ہیں، ان کے متعلق یہ خواب دیکھا ہے، ایسا کوئی نہ سمجھے۔ تو ہم نے جو خواب تجھ کو دکھلایا وہ ایک تجلی تھی، وہ ایک جلوہ تھا، وہ ایک اشعاع کی کیفیت تھی، ریڈیئیشن کی، جو مبدأ فیض سے عطا ہو رہی تھی آئینہ قبول کو، اور قبول کر رہا تھا آئینہ قلب پیغمبر اس تجلی کو کہ دیکھو یہ حال ہونے والا ہے۔ اور اس کے ساتھ ایک مرتبہ کہا کہ یہ جو تم کو ہم نے خواب دکھلایا تم جانتے ہو، تم جانتے ہو، تم نے دیکھا خواب، مگر یہ مسلسل جن کو آتے جاتے دیکھا ہے، یہ ایک شجر ہے، یہ ایک سلسلہ ہے، شجر سلسلہ، شجر کے معنی یہ کہ یہ تخم ہے، یہ جڑیں ہیں، یہ شاخیں ہیں، یہ پھر پتلی پتلی ٹہنیاں ہیں، یہ اس کے پتے ہیں، اور اگر کوئی پھل آئے تو یہ ہے، یعنی یہاں سے لے کے وہاں تک ایک سلسلہ ہے، اسی کو اس لیے شجر کہتے ہیں، اور کسی کے نسب نامے کو بھی شجرہ کہتے ہیں، کسی کے نسب نامے کو بھی شجرہ کہتے ہیں۔ ایک دوسرے سے پوچھتا ہے آپ پاس ہے شجرہ، یعنی خاندان کا درخت، خاندان کا درخت۔ عجیب بات یہ ہے کہ قرآن مجید میں اس شجرہ کے ساتھ اور دو لفظ استعمال ہوئے، اس کے ساتھ مرکب کیا گیا شجرہ، ایک منزل پر کہا گیا الم ترا کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبۃ اصلہا ثابت و فرعہا فی السماء، کلمہ طیبہ کی مثال اس مبارک شجر کی سی ہے جس کی جڑیں مضبوط ہوں اور ڈالیاں آسمان پر ہوں، یعنی پاک شجر، شجر ہے طیبہ، شجر ہے طیبہ۔ اب اگر کوئی ہے آپ کی نگاہوں میں ایسا درخت کہ جس کی جڑیں زمین میں ہوں، ڈالیاں آسمان میں ہوں، تو اس کی تفصیل میں لکھ دیجئے کہ یہ اس شجر سے مراد ہے، یہ زیتون ہے، یہ انجیر ہے، یہ خرما ہے، جو بھی، اس واسطے کہ ایک شجر کے معنی کرتے کرتے تو مفسرین تھک گئے کہ لا تقربا ہذہ الشجرہ، اس درخت کے قریب نہ جانا، تو گیہوں بھی کہا، جو کچھ بھی کہا، بہرحال اب وقت نہیں ہے، سب کچھ کہا گیا۔ تو اب شجر طیبہ کے سلسلے میں ہے کوئی ذہن میں ایسا درخت کہ جس کی یہ تعریف کی گئی ہو کہ جس کی جڑیں زمین میں ہوں، ڈالیاں آسمان میں ہوں؟ نہیں، اور ایک تعریف، توتی اکلہا کل لہین، ہر زمانے میں پھل دیتا ہے۔ ہر
ہر زمانے میں پھل دیتا ہے. یہ ایک شجر ہے طیبہ. دوسرے مقام پہ ایک اور ترکیب ہے اور وہ عجیب ہے, اللہ نور السماوات والارض مثل نور ہی کا مشکات فیہا مصباح المصباح فی زجاجہ الزجاجہ تو کانہا کوکب دری یوقد من شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ لا شرقیۃ ولا غربیۃ. یہ ایک شجر مبارک زیتون کی کسی ڈالی پر ایک مشکات ہے اور اس میں ایک مصباح ہے اور اس میں ایک چراغ روشن ہے اور اللہ کے نور کی وہ مثال ہے. مثل نور ہی کا مشکات فیہا مصباح المصباح فی زجاجہ الزجاجہ تو کانہا کوکب دری یوقد من شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ لا شرقیۃ ولا غربیۃ. شجر کو مبارکہ کہا اور ایک تعریف کی. اب اس کو دیکھیے, وہاں یہ کہا تھا کہ اصلہا ثابت و فرعها فی السماء, یہاں شجر کی تعریف کی لا شرقیۃ ولا غربیۃ, نہ شرقی ہے نہ غربی ہے. اب کسی درخت کو بتلائیے جس میں سمت نہ ہو, جس میں سمت نہ ہو. کوئی درخت ہے ایسا کہ جو شرقی نہ ہو غربی نہ ہو؟ تو فوراً یہ کہا جائے گا کہ یہ متشابہات ہیں. متشابہات ہیں تو متشابہات کو محکم کرنے کی کوشش کیجئے, متشابہ کو محکم تک لائیے تاکہ مسئلہ صاف ہو جائے, حل ہو جائے. اس واسطے کہ کائنات میں سب سے زیادہ, دیکھیے چند جملے اور رہ گئے, کائنات میں سب سے زیادہ اہم یہ درخت نہیں ہے, یہ قرما زیتون تین, یہ کائنات میں سب سے زیادہ مقدس نہیں ہے. کائنات میں سب سے زیادہ مقدس, سب سے زیادہ گرامی, سب سے زیادہ مہم, سب سے زیادہ قابل ذکر ایک ہی ہستی ہے, اور وہ ہستی ہے احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ. ایک ہی ہستی ہے, نہ اس کی مثال کوئی حجر سے دی جا سکتی ہے, نہ شجر سے دی جا سکتی ہے, نہ اس کی مثال میں سماوات و عرض کو پیش کیا جا سکتا ہے. کوئی گفتگو نہیں ہو سکتی, وہ اپنی جگہ آپ عظیم المثال ہے. اسی لیے کہا گیا کہ کمال تکوین محمد ہے, کمال تشریح قرآن ہے. دائرہ تکوین کی انتہا میم ہے, میم دال. دائرہ تشریح کی انتہا قرآن. تم ایسی منزل پر, ایسی منزل پر ختمی مرتبت, ختمی مرتبت کی بارگاہ میں چل کے دیکھو کہ اب اتنی مہم اور اہم مستی کے لیے معصوم کا ارشاد کیا ہے, تاکہ شجر سمجھ میں آئے. معصوم کون؟ جو نفس نبی ہے. وہ تعریف کر رہا ہے پیغمبر کی, وہ تعریف کر رہا ہے پیغمبر کی. اور تعریف یہ ہے کہ ارشاد فرمایا کہ شجرتہو خیر الشجر, نبی کا شجر بہترین شجر, اسرتہو خیر الاسر, اس کا گھرانہ بہترین گھرانہ, اطرتہو خیر الاطر, اس کی اطرت بہترین ہے. شجرتہو خیر الشجر, نبتت فی حرم و بسقت فی کرم, لہا فرون طوال و ثمرت لا تنال. درخت نبی کا درخت ہے کہ جو حرم میں لگا, حرم میں لگا اور کرم الہی کے سائے میں پروان چڑھا. نبتت فی حرم و بسقت فی کرم, لہا فرون طوال, اس کی ڈالیاں زمانے کو گھیر لیتی ہیں, اتنی طویل ہیں. وہ ثمرتن لا تنال, اس درخت کو جو پھل لگتا ہے وہاں تک کسی کا ہاتھ جا نہیں سکتا.
دیکھیں کتنی عجیب تعریف ہے جی، تعریف ہے انبیاء کی تعریف کرتے ہوئے گھرانہ، چونکہ وہی ہے شجر وہی ہے، اس لیے یہ بہتر جانتے ہیں اپنے شجر کو، یہ اپنے شجر کو بہتر جانتے ہیں، فرماتے ہیں پورے انبیاء کا تذکرہ کرتے ہوئے تنا سقط ہم کراؤ مل اسلاب الا متحرات الارحام، کریم سلبوں نے ان کو طاہر رحموں میں پہنچایا، تناؤ سکت تم کراؤ مل اسلاب الا متحرات الارحام، کلما مضا منہم سلف قوم منہم لدین اللہ خلف، جانے والا جب کبھی گیا تو آنے والے نے دین الہی کی حفاظت کا بیڑا اٹھایا، حتی بعث اللہ سبحانہ نبیہ محمد لإنجاز عدته ولإتمام نبوته ماخوذا على النبيين ميثاقه كريما ميلاده، انبیاء سے اسی کا ميثاق لیا گیا، اس کی ولادت کو پاک و پاکیزہ کیا گیا، شجرته خير الشجر نبتت في حرم وبثقت في كرم، اسرته خير الاسر اسرته خير الاطار، یہ وہ خطبہ ہے جس میں آپ نے بتلایا ہے کہ یہ شجر کیسے طیب ہے، یہ شجر کیسے طاہر ہے، یہ شجر کیسے مبارک ہے، اب اس شجر کی ضد پر کوئی شجر لگائے تو ظاہر ہے کہ نہ اس کی بنیاد ہوگی، نہ وہ بلندیوں پہ جائے گا، نہ وہ صاحب سمر ہوگا، اس لیے کہ کوثر میں کہہ دیا ان شانِ اکا ہوا لبتر، دیکھیے شجر کو کوثر نے سمجھایا کہ ہر طرف پھیلا ہوا ہے، ہر طرف جائیں تو آپ نے کیا کیا دیکھا، شجر کو دیکھا کہ شجر طیبہ کہا قرآن میں، شجر کو شجر مبارکہ کہا، اب ایک اور بھی لفظ سن لیجئے کہ قرآن مجید نے شجر کو کیسے استعمال کیا، کہا وہ تو کلمہ طیبہ کی مثال ہے، علم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء، كلمة طيبة کی مثال یہ ہے کہ وہ شجر طیبہ ہے، زمین میں اس کی جڑیں ہیں، آسمان تک اس کی ڈالیاں، وہ مثل کلمة خبیثة، اور خبیث کلمے کی مثال کیا ہے، کشجرة خبیثة، اب یہ تیسری منزل، كشجرة خبيثة تصق من فوق الارض ما لها من قرار، سورة ابراہیم، کہ یہ شجر خبیثہ کلمہ خبیثہ کی مثال ہے کہ جس کی جڑیں زمین سے ہٹ چکی ہیں، جس درخت کی جڑیں زمین سے ہٹ جائے اس کا انجام کیا ہوگا، ما لها من قرار، اب اس درخت کو قرار ہی نہیں ہے، کبھی یہاں ہے کبھی وہاں ہے، ما لها من قرار، اس کو قرار ہی نہیں ہے، تو اب ایک شجر کے لیے دو نام، ایک شجر کے لیے دو نام، یہ پوری تنقیح آپ کے ذہن میں رہے، ایک شجر کو کہا طیبہ، اسی شجر کو کہا مبارکہ، ایک شجر کو کہا خبیثہ، اسی شجر کو کہا ملعونہ، دیکھا آپ نے، تو اب پتا چلا جو مبارک ہے وہ طیب ہے، جو مبارک ہے وہ طیب ہے، جو طیب ہے وہ مبارک ہے، جو خبیث ہے وہ ملعون ہے، جو ملعون ہے وہ خبیث ہے، اب اگر پہلے شجر سے کسی کا نسب نامہ ہے، اگر نبی کا نسب نامہ شجر طیبہ میں ہے، تو نبی کی مخالفت میں جو نبی کے سامنے آئے، جو آئے نبی کے سامنے، جو نبی کے سامنے آئے، بدر میں آئے، احد میں آئے، خیبر میں آئے، خندق میں آئے، حنین میں آئے، جو نبی سے لڑنے کے لیے آئے، جو نبی کے مقابل میں آئے، الذین یوزون اللہ ورسولہ، وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول کو اذیت دیتے ہیں، یہ سورہ احزاب کی آیت ہے، ظاہر ہے جو اذیت سے آمادہ ہو جائے،
جو اذیت سورہ احزاب مدنی ہے، مدنی ہے یعنی آخری سوروں میں سے ہے، یعنی تقریباً 20 برس ہو چکے ہیں مبعوث ہو کر، 2 سال یا 3 سال اور باقی ہیں رحلت کے لیے، آخری سوروں میں ہے احزاب، جنگ خندق، اور اس میں آئے درود ہے اور اس کے ساتھ آئے عذیت ہے. ان الذين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. یہ آئے درود ہے، اس کے ساتھ ہی ان الذين يؤذون الله ورسوله، وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول کو اذیت دیتے ہیں تو وہ ان کے لیے کیا ہوگا؟ لعنهم الله. دیکھا آپ، یعنی لعنت کا تصور، لعنت کا تصور یہ ہے کہ یا اللہ کے مقابل میں کوئی آئے یا رسول کے مقابل میں، یا رسول کو اذیت دے یا اللہ کو اذیت، آئے اذیت کو پڑھیے اور لعنت موجود ہے تاکہ پتہ چلے کہ شجرہ ملعونہ سے مراد کیا ہے. اب گفتگو یہاں تک پہنچی تو یہ آخری جملے ہیں. ایک خط امیر شام کا مولا کائنات کے پاس آیا صفین کی لڑائی کے دوران، اور اس خط کے الفاظ یہ ہیں، یہ 16واں خط نہیں ہے بلکہ 17واں خط ہے، اس کے بعد کا 18واں خط اسی سلسلے کا ہے. وَأَمَّا قَوْلَكَ إِنَّا بَنُوا عَبْدِ مَنَاف، اور یہ تیرا کہنا ہو کہ ہم عبد مناف کی اولاد، وَكَذَلِكَ نَحْنُ، اور ہم بھی ہیں، اور ہم بھی ہیں، وَلَاكِنْ لَيْسَ أُمَيَّتَكَ حَاشِم، لیکن امیہ اور حاشم ایک نہیں ہیں. وَلَيْسَ الْحَرْبُ کا عبد المطلب، اور حرب عبد المطلب کے برابر نہیں ہے. وَلَيْسَ ابو سفیان کا ابی طالب، اور ابو سفیان ابو طالب کے برابر نہیں ہے. اب اس کے بعد سلسلہ لا رہے ہیں دونوں شجروں کا. دو شجروں کا سلسلہ آگے بڑھ رہا ہے، اب ابو طالب تک پہنچ گئے. ابو طالب اور ابو سفیان ایک نہیں ہیں. اب اس کے بعد بتلانا چاہتے ہیں کہ آگے بڑھنا ہے تو اب نام نہیں لیتے، بلکہ کہتے ہیں کہ لیس المہاجر کا طلیق، اور ہجرت کرنے والا اور آزاد شدہ غلام ایک نہیں ہے. لیس المہاجر کا طلیق، گفتگو ختم نہیں ہوئی، میں آگے بڑھ رہا ہوں. ایک ہی جملہ، لیس الصریح کا لفیق، اور کوئی پاک دامن اس کے برابر نہیں ہو سکتا جس کا دامن آلودہ ہو. صریح کے لغت میں معنی دیکھ ڈالیے تو فقط پاک دامن نہیں ہے، صریح کے معنی یہ جس کا نسب پاک ہو. آپ نے دیکھا کہ واضح کر دیا، واضح کر دیا کہ پیغمبر نے خواب کیا دیکھا تھا، پیغمبر نے خواب کیا دیکھا تھا، اور مقصود پیغمبر کا کیا تھا، کہ انہی کے ہاتھوں نقصان پہنچے گا دین کو بھی، آئین کو بھی، ملت کو بھی، پیغمبر کے مقصد کو بھی. اور پھر یہی ہوا، یہی وہ آیت پہلے تھی کہ ہم نے نشانی کو بھیجا سمود کے لیے ناقہ، اور ظلم کیا، ظلم کیا. ناقہ سمود کا حال تو آپ سب کو معلوم ہے، مگر امیر المومنین سے کسی نے پوچھا تھا کہ مولا پے کنندہ ناقہ صالح تو ایک ہے، پے کنندہ ناقہ صالح تو ایک ہے، عذاب پوری امت پہ کیوں آیا، عذاب پوری امت پہ کیوں آیا؟
وہ سورہ آپ کو یاد ہے والشمس وضحاها والقمر اذا طلعها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها اور اس کے بعد والهمها فجورها وتقواها قد افلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتغواها ثمود نے بغاوت کے بعد نبی کو جھٹلایا اذن بعصا اشقاها جبکہ اپنے شقی ترین کو بھیجا ایک کو بھیجا فقال لهم رسول الله ناقه الله وسقياها تو ان کے رسول نے کہا کہ دیکھو یہ ناقہ ہے اللہ کی نشانی ہے اس کو پانی پی لینے دو تو ان کے رسول نے کہا کہ دیکھو یہ ناقہ ہے اللہ کی نشانی ہے اس کو پانی پی لینے دو بھیجا ایک کو اب آیت یہ فَكَذَّبُوهُ سبوں نے مل کے جھٹلایا فَأَقَرُوهَا سبوں نے مل کے ناقے کو پھینک ڈالا فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها اور عذاب الہی آ گیا پوری قوم تباہ ہو گئی ہم ان لوگوں نے درس کیا کہ فرزند مولا کائنات کیا بات ہے کہ ایک نے پے کیا اور پوری قوم پہ عذاب ہے ارشاد فرمایا اذا عموه بالرضا یہ دو جملوں کو عموه بالرضا امهم الله بالعذاب جبکہ عمومیت راضی ہو گئی تو عمومیت پہ عذاب آیا عموه بالرضا وہ بھیجا ایک کو قوم راضی تھی جاؤ تو پے کنندہ ناقہ صالح کی مثال شاید تاریخ میں تین منزلوں پر پھر ملی ایک دور متوکل جب امام علی النقی کو تمام دن متوکل نے سرمن رام اپنے تخت کے سامنے دوڑایا اور آپ بے انتہا افسردہ تھے بے انتہا زحمت دیدہ تھے تو فتح ابن قاقان وزیر متوکل نے قدموں پر سر رکھ دیا فرزند رسول آج بڑی زحمت ہوئی ارشاد فرمایا فتح ابن قاقان پے کنندہ ناقہ صالح کو دنیا میں تین دن کی اجازت ملی تھی اللہ کے پاس میرا درجہ پے کنندہ ناقہ صالح کی اس کوشش کہ جہاں وہ ناقہ صالح کو قتل کرے پے کرے اللہ کے پاس میرا قاتل پے کنندہ ناقہ صالح ہے اور میں ناقہ صالح سے اللہ کے پاس افضل ہوں یہ امام علی النقی کربلا کے میدان میں جب علی اصغر کو تیر لگا تو حسین ابن علی نے ہاتھوں کو اوپر رکھ کے کہا خدا بندہ یہ بچہ میرا ناقہ صالح سے کم نہیں تیسرے پے کنندہ ناقہ صالح کی مثال دی ابن ملجم کو آج 19ویں کی رات 18 رمضان کو آپ نے ختم کیا 19 کی شب آئی اور یہ پیغمبر خدا کا ارشاد ہے کہ یا علی تیرا قاتل بدترین پے کنندہ ناقہ صالح ہوگا بدترین پے کنندہ ناقہ صالح ہوگا میں کوئی دو تین دن پہلے عرض کر چکا ہوں کہ علی اگر قتل کر دیے جاتے لیلۃ الحریر میں خندق کی لڑائی میں خیبر میں ظاہر ہے پیغمبر زندہ تھے اگر پیغمبر کی زندگی میں قتل کر دیے جاتے تو پیغمبر خود اعلان کرتے شہادت کا اور اگر بعد میں قتل ہوتے تو ظاہر ہے خلیفۃ المسلمین تھے امیر المومنین تھے دنیا پھر بھی لحاظ رکھتی مگر امیر المومنین کی انفرادیت دیکھیے انڈیویجویلٹی دیکھیے علی کا آنا دیکھیے علی کیا چاہتے ہیں اقبال کے مرد مومن کا ایک عجیب و غریب تصور ہے اقبال کے مرد مومن
میں اقبال نے واضح کیا کہ میں جس کو مومن سمجھتا ہوں وہ مال غنیمت مانگنے والا مومن نہیں ہے، وہ فتوحات پر دھیان دینے والا مومن نہیں ہے کہ جا کے وہ فتح کر لو، یہ فتح کر لو، یہ فوج بھیج دو، کچھ نہیں. اقبال کہتے ہیں میرا مومن کچھ اور ہے، اور وہ مومن یہ ہے، شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی، شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن. تو امین المومنین نے مالک اشتر کو ایک خط لکھا، اس کے آخر میں لکھتے ہیں کہ مالک اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تجھ کو اور مجھے دونوں کو شہادت کا درجہ دے. اسأل اللہ لکا ولی الشہادہ، تیرے لیے اور میرے لیے میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ شہادت نصیب ہو. طالب شہادت ہے، کشور کشائی نہیں ہے. اور بار بار یہ کہتے ہیں کہ بدر میں عبیدہ گئے، احد میں حمزہ گئے، موتا میں جعفر طیار گئے، علی کب تک جیو گے، علی کب تک جیو گے. بار بار کہتے ہیں مالک علی نے زرہ بھی اتار دی، علی نے زرہ بھی اتار دیا، موت خود محافظ ہے. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کبھی راستے سے گزرتے ہوئے البتہ عبد الرحمان ابن ملجم کو دیکھ لیتے ہیں اور کہتے ہیں ابن ملجم میرے بچوں کو یتیم نہ کر، میرے بچوں کو یتیم نہ کر. اس نے تلوار سامنے رکھ دی کہ مولا تلوار حاضر، میں آپ کا غلام ہوں، میں یمن سے آیا ہوا ہوں، خدمت کرنے کے لیے آیا ہوں، میں آپ کا شہدہ ہوں، آپ مجھے قتل کر دیجئے. ارشاد تو میں نہیں عبد الرحمان، قبل وقوع واقعہ ہم سزا نہیں دیتے، مگر ہوشیار ہو جا، ہوشیار ہو جا. اس لیے تو ارید و حیات ہوں و یرید و قتلی، میں تیری زندگی چاہتا ہوں، تو میری موت چاہتا ہے، مناسب نہیں ہے. آج شام ہوئی، امیر المومنین افطار کے لیے ام کلثوم کے گھر آئے. حضرت ام کلثوم نے ایک جام شیر رکھا، کچھ نمک رکھا، جو کی روٹیاں رکھی. علی نے بے اختیار کہا بیٹی کبھی تم نے دیکھا ہے کہ میرے دسترخوان پر وقت واحد میں دو چیزیں جمع ہوتی ہیں کہ دودھ بھی ہو اور نمک بھی ہو؟ تو بیٹی نے نمک اٹھانا چاہا، ہاتھ کو تھام کے کہا نہیں بیٹی دودھ اٹھا. نمک سے افطار کیا، جو کی روٹی کے ٹکڑے کھائے. آج شب قدر تھی اور ہے، علی عبادت میں مصروف ہوئے، عبادت میں مصروف ہوئے. اور بار بار کہتے تھے کہ آج مجھے انتہائی اخلاص کے ساتھ اور انتہائی خلوص کے ساتھ اپنے وعدے کو پورا کرنا ہے. اور تنہائی میں کہتے جاتے تھے اے علی آمادہ ہو، اے علی تیار ہو جا. ان الفاظ کو کبھی کبھی بیٹی بھی سن رہی تھی. تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد باہر آتے آسمان کے تاروں کو دیکھتے اور پھر واپس جاتے. ایک مرتبہ ام کلثوم نے کہا بابا کیا بات ہے کہ آج آپ کچھ بے چین ہیں؟ ارشاد فرمایا ام کلثوم علی کو کل اس کی بارگاہ میں جانا ہے جس کی بارگاہ میں جاتے ہوئے انبیاء اولو العزم ڈرتے ہیں، گھبراتے ہیں. اس بعد واپس آئے، نماز شب کا آغاز ہوا، نماز شب کو ختم کیا تو راستے میں ایسا معلوم ہوا کہ بہت سے لوگ
ہتھیار سے مسلح باتیں کر رہے ہیں، ان کے ہتھیاروں کی جھنکار کی آواز آ رہی ہے، بے اختیار باہر نکل گئے. کہ تم کون ہو؟ کہ مولا ہم آپ کے غلام. کہ تمہارا سردار کون ہے؟ سردار نے آگے بڑھ کے سلام کیا، کہا میں ہوں مولا، میں ہوں حذیفہ یمانی ہوں. کیا ہے حذیفہ، کیا بات؟ کہ مولا کچھ دنوں سے مسلسل آپ اپنی شہادت کے متعلق گفتگو کر رہے ہیں، کچھ دنوں سے مسلسل آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس ماہ مبارک میں علی کی داڑھی خون سے تذاب ہو. مولا ہمارے لیے بڑی بے عزتی کی بات ہے، بڑی ذلت کی بات ہے، بڑی توہین کی بات ہے کہ ہم زندہ رہے اور آپ قتل کر دیے جائیں. اس لیے ہم نے یہ طے کیا ہے کہ آپ روزانہ آپ کے گھر کا ایک مرتبہ حفاظت کے اعتبار سے اور اس طرح سے کہ کوئی گزند آپ کو نہ پہنچے آپ کے گھر کو گھیرا جائے، آپ کو حفاظت میں رکھا جائے اور ہم نگرانی کریں. ارشاد تمہیں حذیفہ میں کون ہوں اور کیا آپ امام ہیں؟ کہ حذیفہ میری بات مانو گے؟ حذیفہ نے کہا مولا ارشاد، کہ حذیفہ علی کے حق کی قسم واپس جاؤ، علی کے حق کی قسم حذیفہ واپس جاؤ. حذیفہ بیان کرتے ہیں کہ میرا بند بند کانپنے لگا، مگر میں مجبور تھا، ہم سب اپنے گھروں کو چلے گئے، میں نے عبادت میں کچھ وقت بسر کیا، میری آنکھ لگ گئی، ابھی میں سو رہا تھا کہ میری بیوی نے مجھے جھجوڑا کہ حذیفہ خاک پڑے تمہاری نیند پر، ارے مسجد کوفہ سے کوئی پکار رہا ہے اللہ. ہمارے ہوائے سے دین دنیا کی برلا ملت کو متحد کر، مملکت کو مستحکم فرما، تعدیل فرما.